تفتیش کریں اور وہ ویڈیو سب نے دیکھی ہیں جس طریقے سے وہ پھیل رہی ہیں کہ وہ بندوق لے کے اس کو گالیاں دے رہا ہے. ایک شخص جس کو اچھا پانچ گولیاں لگی ہیں اسے, پانچ گولیاں, وہ دب نو نہیں پانچ گولیاں لگی ہیں, انٹری ایگزٹ وہ ساری اور اتنی قریب سے لگی ہیں کہ ساری آر پار ہوئی ہیں گولیاں, لیکن پھر بھی ان کو یہ سمجھ نہیں آئی کہ اس شخص کو اریسٹ کیا جائے. میں نے کل پھر ان سے پولیس سے کہا اور آج صبح جب فائنل الٹیمیٹم دیا اس کے بعد انہوں نے فائنلی اریسٹ کیا. جب مجھے یہ رپورٹ آئی اور جیسے رشید بھائی نے کہا کہ جی 4:45 پہ واقعہ ہوتا ہے, 5 بجے ایمبولنس پہنچتی ہے, 5:05 پہ اکارڈنگ ٹو دی انویسٹیگیشن جو ہے پولیس پہنچتی ہے اور 5 گولیوں لگے ہوئے شخص کو وہ تھانے لے جاتے ہیں. 5:30 جو خود بتا رہے ہیں, یہ میں نے یہ پولیس اپنی تفتیش کری ہے, 5:30 اس کو تھانے سے نکالتے ہیں, یعنی 45 منٹ بعد ادھر تھانے سے نکالتے ہیں اس کو جو خود ہی لکھ رہے ہیں, اور تقریباً 6:37 پہ وہ جناح اسپتال پہنچتا ہے اور وہ اپنے اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. میں نے پولیس سے کہا ہے کہ جو بھی پولیس والے اس میں جنہوں نے ایک کرمنل نیگلیجنس کی ہے جو قتل میں شامل ہے اس کے ان کو بھی اریسٹ کیا جائے. جو اس کے ساتھ پہلے دن سے اس کو ڈکیت کہہ دیا, بھائی وہ ڈکیت ہے, مجھے کہتے ہیں جی اس کے اوپر ایف آئی آر ہے, تو میں نے کہا تمہیں پسٹول دے دوں, جس جس کے اوپر ایف آئی آر ہے تم گولیاں مارتے رہو اس کو, جس جس کے اوپر ایف آئی آر ہے نا آپ سب وہ بندوقیں پکڑے ان کو مار دیں, پولیس کچھ نہیں کہے گی. اس لیے پولیس انڈیپینڈنٹ ہے, اس لیے کورٹ نے کہہ دیا کہ پولیس پولیٹیکل اوور سائٹ نہیں ہو سکتی اس کے ساتھ. یہ ہوتا ہے اس کے بعد.